معزز حاضرین، اللہ تعالی نے انسان کو عبادت کے خاطر پیدا کیا، جس کی زندگی میں عبادت ہے وہ زندگی کامیاب ہے، وہ اپنی زندگی کے مقصد سے آشنا ہے، اپنے زندگی کے مقصد کو پہچانتا ہے، اور جس کی زندگی عبادت سے خالی ہو وہ اپنے مقصد وجود سے، وہ اپنی زندگی کے مقصد سے غافل ہے۔ تمہارے حاضرین، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میں نے جنوں انسانوں کو پیدا اس لیے کیا تاکہ وہ مجھے اکیلے کی عبادت کر سکیں۔ یہ پیدائش کا مقصد اللہ تعالی نے سورہ زاریات کی اس آیت میں بیان کر دیا۔ عبادتوں میں سب سے عظیم عبادت کلمہ توحید کے بعد اسلام کا سب سے اہم رکن، جس پر اسلام قائم ہے، جو انسان کی زندگی میں اگر ہے تو اسلام باقی ہے، انسان کی زندگی میں، مسلمان کی زندگی میں اگر وہ نہ ہو تو اس کا اسلام سے کوئی تعلق باقی نہیں رہ جاتا، یہ نماز ہے۔ نماز اللہ تعالی نے دن میں 5 مرتبہ فرض کر دی ہے، یہ اللہ کی طرف سے ایک تخفیف ہے، ایک چھوٹ ہے اس امت پر محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا احسان ہے کہ نماز ابتداء 50 فرض کی گئی، کہ آپ کو دن و رات میں 50 نمازیں پڑھنی واجب تھیں۔ اللہ کے نبی یہ ہدیہ لے کر کے واپس لوٹے تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، جنہوں نے بنو اسرائیل کی تکلیفیں آزمائشیں صحیح تھی، بنو اسرائیل کا جن کو پتا تھا، انہوں نے اللہ کے نبی سے کہا کہ آپ کی امت 50 نمازوں کی پابندی کی طاقت نہیں رکھ پائے گی، اللہ سے کچھ تخفیف مانگ لیں، اللہ سے کچھ ہلکا کرنے کا مطالبہ کر لیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سن کر کے اللہ سے جا کر درخواست کی، اللہ نے 5 نمازیں کم کی۔ پھر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے دوبارہ کہا کہ 45 بھی بہت ہو جائیں گی، پھر اللہ نے 5 نمازیں کم کی، یہاں تک کہ اللہ تعالی سے محمد علیہ الصلوۃ والسلام مطالبہ کرتے رہے، مانگتے رہے، یہاں تک کہ اللہ تعالی نے 50 کو گھٹا کر کے 5 نمازوں میں بدل دیا، کہا کہ تلک خمس وہی خمسون، کہ نمازیں تو ہیں 5 لیکن 50 نمازوں کا اس پر اجر و ثواب ہوگا۔ واپس لوٹے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر وہی بات کہی کہ 5 کی بھی طاقت امت نہیں رکھ پائے گی۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ مجھے شرم آتی ہے اللہ کے پاس جانے سے، ابھی اللہ نے اسے 5 تو کر دیا لیکن اللہ نے 50 نمازوں کا ثواب رکھا ہے۔ پھر یہ عظیم تحفہ لے کر کے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام امت مسلمہ کے پاس آئے، ہمیں آپ نے یہ عظیم تحفہ دیا، جو تحفہ حقیقت میں ہمیں اللہ سے جوڑنے والا ہے، ہمیں اللہ سے تعلق کو مضبوط کرنے والا ہے، ہماری دنیا کی برکتوں کا ایک ذریعہ ہے، آخرت کی کامیابی کا ایک ذریعہ ہے، اپنے گناہوں کے دھلانے کا ایک بہترین وسیلہ ہے۔ اتنا بہترین تحفہ نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں امت مسلمہ کو عطا کیا۔